السلام علیکم ورحمۃ اللہ. نعوذ بالله من الشیطان الرجیم. اما بعد، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. ان الصفا والمروۃ شعائر اللہ ومن حج البیت فاعتمر فلا جناح علیہ ان یطوف بهما فإن اللہ شاکر علیم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم من حج ولم يرفث ولم يرسل كيوم ولدتكم او اليوم. رواه البخاري. برادران اسلام، آج کے ہمارا پاکور ضلع جمیا پکش تھیکے اشتہار پنکھلے بگن جن جلسہ جلوس ہوئے مائکنگ ہوئے پینڈل ہوئے بڑ سب ہوئے بازار مارکیٹ لگے وہ آج کے پرامرش آج کے ہمارا یہ درش یہ اجو ہمارا جا دیکھی جا سنچی جانے بسے آ لطف الحاس
আমি ওনার কাছে আগে পড়া করেছি আসসালামু আলাইকুম ওয়া রাহমাতুল্লাহ।